बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सदाए कश्मीर देखने और सुनने वालों की खिदमत में आदाब अर्ज़ है। नाज़रीन, हम एक अरसा से कश्मीर के हवाले से मुसलसल गुज़श्ता 7 सालों से बात करते आए हैं और कश्मीर की आज़ादी के हवाले से, वहाँ के मुसलमानों के हवाले से और हिंदुस्तान के जुल्म सितम के हवाले से हम गुफ्तगू तो करते आए हैं। लेकिन आइए हम ज़रा देखते हैं कि हम ओवरऑल जो हमारे इस वक्त 1.5 बिलियन मुसलमान हैं, हम मुसलमानों की इज्तिमाई तौर पर हालत क्या है, और हम ये भी देखें कि क्या हमारी सोसाइटीज़ में, हमारे घरों में आइडियाज़ पर गुफ्तगू हो सकती है, इल्म पर गुफ्तगू हो सकती है। नई जो दुनिया जुस्तजू करके मरीख और चांद पर वो पहुंच चुके हैं, उस हवाले से हम कोई गुफ्तगू कर सकते हैं, और हमारी जो सिविल सोसाइटीज़ हैं उनमें कोई चेंज आ सकती है। तो इस हवाले से मैंने आज अपने स्टूडियो में दावत दी है जनाब अकरम सोहेल साहब, और मेरे साथ यहाँ शरीक गुफ्तगू हैं स्टूडियो में जनाब इसरार अयूब साहब। महक्किक़ हैं, मुफक्किर हैं, बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी, और इस वक्त इसरार साहब जो है, मैं ये समझता हूँ कि जो मोटिवेशनल स्पीचेस जो है इनके बराबरी में या इनकी तरह की कोई कहीं से हमें गुफ्तगू सुनने को नहीं मिली है। मैंने ये चाह नाजरीन कि इनकी गुफ्तगू आप तक पहुँचाने की कोशिश करें। हमारे जो डायस्पोरा, जो कश्मीर के लोग हैं, जो ओवरसीज़ कश्मीर में रहते हैं या जो कनाडा में रहते हैं, उनकी भी बड़ी ख्वाहिश थी कि आप इसरार अयूब साहब को अपने प्रोग्राम में शामिल करें। नाजरीन, हम ये देख रहे हैं, अपनी तारीख को जब उठा के देखते हैं तो 1537 में ईस्वी में हमारा पहला कुरान पाक है शहर इटली में, वेनिस में, वहाँ प्रिंट हुआ, और दूसरा कुरान पाक जो है 1694 में इसी तरह से हैम्बर्ग जर्मनी में प्रिंट हुआ, और तीसरा कुरान पाक उन्हीं दिनों रूस में प्रिंट किया गया। लेकिन उससे पहले हमारे मुसलमान जो उस वक्त के सुल्तान थे, उन्होंने मुकम्मल पाबंदी लगाई हुई थी कि यहाँ प्रिंटिंग प्रेस जो है, ये प्रिंट करना ममनू है, और उसके ख़िलाफ़ उन्होंने सज़ा जो है, जो मौत की सज़ा रखी हुई थी। लेकिन बहरहाल उस वक्त तक यूरोप हमसे 300 साल आगे निकल चुके थे, और आज हमसे कई 500 या 600 या 700 साल आगे हैं। मैं ये चाहूँगा अकरम सोहेल साहब, चूँकि हमारे पास वक्त बहुत मुख्तसर, आपसे गुजारिश है कि इस वक्त चूँकि आप बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर भी हैं, आप उनके बोर्ड में डायरेक्टर भी हैं, इस वक्त हमारे पास आज़ाद कश्मीर में यूनिवर्सिटीज़ हैं, और यूनिवर्सिटीज़ का जो हाल है, आप अगर हमें ये बता सकें कि क्या हमारी यूनिवर्सिटी में कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट का कोई इंतज़ाम है, वहाँ की लाइब्रेरी, वहाँ की जो लेबॉरेटरीज़ है, उससे हमारे स्टूडेंट ग्रुप की शक्ल में कोई इन्वेंशन के हवाले से मुस्तफ़ीद होते हैं, लोगों तक कोई मुस्तफ़ीद करने की, या कोई उनकी जो बड़े बड़े मैगज़ीनों में जो मज़ामीन लिखे जाते हैं, उस हवाले से हमारा कोई तालिब इल्म या हमारा कोई प्रोफेसर इस कोई सक्सेस स्टोरी अचीव कर चुका है? आज जो आपका ये मौजू है जी, ये निहायत अहम है। अगर हम देखें कि दुनिया की तरक्की, किस तरह दुनिया ने तरक्की की है, ये ज़री तरक्की हो, साइंसी तरक्की हो, या तस्खीर कायनात के प्रोजेक्ट, चांद सितारों पे कमंदे डालने हों, ये तमाम अमूर इल्म व तहकीक के मरहून मिन्नत हैं। और जैसे कि आपने जिक्र भी किया कि जब मुसलमान साइंसदान राजी, ख्वारिज़मी वगैरह साइंसी तहकीक करते थे तो मुस्लिम ममालिक जो है ये सुपर पावर थे। लेकिन जब साइंस और तहकीक को गैर इस्लामी करार दिया गया तो पसमानदगी ने और दुनिया में बेतौकीरी ने मुसलमानों का जो है ना ये रास्ता देख लिया। आप देखें कि यूरोप, अमेरिका, जापान, चीन वगैरह के तरक्की के जितने भी मॉडल हैं, तो ये तरक्की हकीकत में उनके तालीमी अदारों में, खुसूसन यूनिवर्सिटीज़ में इल्मी तहकीक के नतीजे में मार्ज़ वजूद में आई है। वहाँ पर रिसर्च को इल्म का मयार मुकर्रर किया गया है, और वो इल्म चाहे कितनी बड़ी बड़ी किताबों पे मुश्तमिल क्यों ना हो, अगर इसमें रिसर्च करके कोई नई दरियाफत नहीं है और वो मार्केटेबल नहीं है, तो वो इल्म या वो तहकीक इल्म व तहकीक नहीं कहलाती है। हम ये भी देखते हैं कि वहाँ की जो यूनिवर्सिटियाँ हैं वो इंडस्ट्री के साथ मुंसलिक होती हैं। मैंने खुद विजिट किया बहुत सारी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में, और यूनिवर्सिटियों में की गई इल्मी रिसर्च को कारखानों में अमली शक्ल देकर इजादात की सूरत में दुनिया के सामने लाया जाता है। ये गाड़ियाँ हो, टेलीविजन हो, मोबाइल टेलीफोन हो, रॉकेट हो, ये आईटी का शोबा हो, अद्वियात, बिजली, यूनिवर्सिटियों में ये तमाम इजादात यूनिवर्सिटियों में की गई तहकीक के नतीजे में वाज़े वजूद में आई हैं। लेकिन हमारे यहाँ पर आपने सवाल किया है पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी और यहाँ की जो सूरत हाल है आज़ाद कश्मीर की, लेकिन हमारे यहाँ हर साल हज़ारों के हिसाब से पीएचडी स्कॉलर पैदा हो रहे हैं।
लेकिन आज तक नहीं सुना कि किसी PhD स्कॉलर की तहकीक के नतीजे में मुल्क में ऐसी कोई इजाद आई है जो दुनिया में पहले कहीं मौजूद नहीं थी। बल्कि वो एक मजाक है कि एक सवाए की इजाद के कुछ साल पहले एक आदमी ने साइंसदान होने का दावा किया और उसने कहा जी कि मैंने पानी से गाड़ी चला ली है, और जब तहकीक हुई तो पता चला कि उसने पेट्रोल की टंकी को कहीं छुपा रखा था और खुफिया तौर पर उसको इंजन से जोड़ा गया था। इसलिए हमारी यूनिवर्सिटियों को यूरोपीय ममालिक की यूनिवर्सिटियों के नक्शे कदम पर चलना होगा। हर PhD का रिसर्च पेपर ठीक ऐसा होना चाहिए, अब इसरार साहब की तरफ आता हूं, बड़ी जो कि इंडस्ट्री के किसी शोबे से मुंसलिक हो, और ये रिसर्च पेपर उस वक्त तक तस्लीम ना किया जाए जब तक कि इसकी रोशनी में कोई नई चीज जो है वो मार्केट में मार्केटेबल ना हो। जी अकरम साहब थैंक यू। मैं अब इसरार साहब की तरफ आता हूं। देखिए इसरार साहब, ये जो मेरा सवाल था, लेकिन इससे पहले कि मैं उस सवाल की तरफ जाऊं, गुलाम कौमों की अक्सर तहरीकें अपनी तकदीर बदलने के बजाय अपने आका बदलने के लिए कोशिश करते हैं। जी, आप एक मुसन्नफ भी हैं, आप आर्टिकल भी लिखते हैं, आप सोच रखते हैं, आप दुनिया को एक शऊर देने की, को हमारी सोसाइटीज़ में शऊर तकसीम करने के उस हवाले से आप जाने जाते हैं। मुझे बताएं कि इस वक्त हमारी इज्तिमाई तौर पर हमारी इस एशिया में हमारी क्या सूरत हाल है, और इनफरादी तौर पर हम कश्मीर के लोग किस जगह कहाँ खड़े हैं इल्मी लिहाज से? अच्छा देखें, मैं इससे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया। देखें, दो बातें इससे पहले कि मैं आपके सवाल का जवाब दूँ, दो बातें बड़ी ज़रूरी हैं, उन पर गौर करना। पहली तो बात यह कि जो पाकिस्तान, मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा, हर जगह मैं ये बात बताता हूँ कि पाकिस्तान के लोग जो है वो स्ट्रेस डिसऑर्डर का शिकार हैं। जी बिल्कुल, इसलिए इसको साइकोलॉजिकल प्रेशर भी साइकोलॉजिकल प्रेशर कुकर भी कहा गया। यहाँ पे कोई आदमी अपनी गलती नहीं मानता। जी बिल्कुल सही। जो आपने देखा होगा, कम अज़ कम मैंने इनफरादी या इज्तिमाई सतह पर बहुत कम किसी को गलती मानते देखा है, और अगर गलती माने भी तो उसमें भी फिर वो कहता है कि अच्छा जी चलो आप कह रहे हैं तो इसलिए मैं मान लेता हूँ, वो भी आसान के तौर पर। अच्छा, अब ये बिल्कुल, अगर हम अपनी गलती नहीं मानेंगे तो हम बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ सकेंगे। जी ठीक, तो पहली तो ये गुजारिश है मेरी कि हमें ये जो मैं बातें कर रहा हूँ इन पे ज़रा आप गौर करें। दूसरा ये कि हमारे यहाँ ये होता है कि क्योंकि इदारे जो है हमारे यहाँ पीछे रह गए और अफराद आगे रह गए, चले गए, इंस्टीट्यूशनलाइजेशन पे हमने, तो ज़मीर जाफरी साहब का एक शेर याद है बड़ा पुराना, कि हमको अफराद मुकद्दम थे इदारों की जगह। वाह, हमको अफराद मुकद्दम थे इदारों की जगह, अब छुआरे नज़र आते हैं सितारों की जगह। तो अब ये हमारे यहाँ छुआरे पैदा हो रहे हैं, बस इदारे नहीं पैदा हो रहे हैं। तो जब आप बात करते हैं किसी इदारे के बारे में तो अगला बंदा एकदम ये समझता है कि ये किसी बंदे के बारे में बात कर। अब जब मैं अभी जो आगे बातें करने जा रहा हूँ, जब मैं वो करूँगा तो कई हमारे दोस्त ये समझेंगे कि पता नहीं क्यों मैं फ़लाना सेक्रेटरी हूँ, मैं फ़लाना पता नहीं क्या हूँ, मैं फ़लाना, तो हमारे बारे में ऐसी बात नहीं है। जी बिल्कुल। मैं जब बात कर रहा हूँ तो मैं एक इदारे को ज़हन में रख कर बात कर रहा हूँ। अच्छा, अब आइए जी इल्म की तरफ। देखिए, दुनिया में इससे पहले तरक्की, ये जो अकरम सुहेल साहब कह रहे थे कि जी जो रेनेसेंस रिफॉर्मेशन की जो तहरीकें हैं, दो जब सिसली स्पेन फ़तह किया मुसलमानों ने, और उसके बाद हमारा जो इल्म था, जो पहले ग्रीक इल्म था, और ग्रीक इल्म जो था उसमें तजर्बा नहीं था, सिर्फ फ़लसफ़ा था, तो मुसलमानों ने उसके अंदर तजर्बे को भी डाला, यानी एक्सपेरिमेंट भी किया। जी बिल्कुल। उसके बाद जब ये सिसली स्पेन के ज़रिए यूरोप में पहुंचा तो उन लोगों ने ये मानने में एक लम्हा भी बर्बाद नहीं किया कि ये हमसे इल्म में आगे हैं। बिल्कुल। तो जब आप मानते हैं कि हम इल्म से आगे हैं तो उसके बाद फिर आप जिसको आगे समझते हैं तो उसके नक्शे कदम, तो उसके बाद आप देखिए कि जो जितने बड़े बड़े यूरोपियन मुफक्रीन हैं वो कहते हैं कि ये जो आपका इस वक्त जो इर्तिकाई मराइल की बुलंद तरीन सतह पे जो तहरीक इसको लाई है यूरोप को, वो बेसिकली मुसलमानों की तरफ से आई थी। बिल्कुल सही। हम ये नहीं कर, हम क्या कह रहे हैं, आप मेरे पास आते हैं, मुझे कहते हैं जी आपके बच्चे बड़े गंदे हैं, देखें इसकी नाक बह रही है, देखें जी पता नहीं 10 दिन से कपड़े नहीं इसने बदलाए, पसीने में बू आ रही है, जहाँ जाता है इसके कपड़े बदलाएं। अच्छा, मैं क्या करता हूँ, अब इसके कपड़े बदलाने के बजाय मैं चला जाता हूँ अमेरिका
اور بازار میں جیسے ہمارے ایک منسٹر صاحب یہ پی ٹی آئی کے وفاقی منسٹر گئے تھے, بازار میں چلا جاتا ہوں گندے گندے بچے ڈھونڈتا ہوں, میں کہوں دیکھو جی یہ کتنا گندا ہے, یہ کتنا امریکہ میں بھی گندے بچے ہوتے ہیں. تو ہماری پرابلم یہ ہوئی ہے. اچھا اب پی ایچ ڈی کی کہانی اب میں آپ کو بتاتا ہوں. ہمارے ایک, میں ظاہر ہے میں مناسب نہیں ہے نام لینے, لیکن پی ایچ ڈی کے ڈاکٹر صاحب ہیں, مائکرو بایولوجی میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے. کس میں؟ مائکرو بایولوجی میں. اور کہتے ہیں کہ یہ کرونا جو ہے سازش ہے. اس کے بعد جب ان کی یونیورسٹی کھلی, پڑھاتے ہیں وہ پروفیسر ہیں, جب یونیورسٹی کھلی مائکرو بایولوجی پڑھی, آپ اندازہ لگائیں, جب یونیورسٹی کھلی تو میں اپنی مسز کو ہنسنے لگا. میں نے کہا آپ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, کیونکہ بھائی یونیورسٹی والے جو تھے انہوں نے تو پابندی لگائی ہے کہ اگر آپ سرٹیفکیٹ نہیں دیں گے ویکسینیشن کا تو آپ کو پڑھانے نہیں دیں گے. کین یو بلیو کہ اس پروفیسر صاحب نے رشوت دے کر جعلی سرٹیفکیٹ بنوایا لیکن ویکسینیشن نہیں لگوائی. یہ ہے ہماری پی ایچ ڈی. یہ جو آپ نے جگہ جگہ جیسے چائے کی دکانیں ہوتی تھی نا ہمارے بچپن میں, اس طرح جو آپ نے یہ یونیورسٹیاں کھولی ہوئی ہیں اس ملک کے اندر, اس سے یہی کچھ پیدا ہونا ہے. بالکل صحیح بات. آزاد کشمیر آ گیا جی, آزاد کشمیر میں جی میڈیکل کالج ہر کسی کے پاس ہونا چاہیے جی, میڈیکل کا پتہ نہیں 15 میڈیکل کالج بنا دیے. بھائی اس سے کیا آپ کر رہے ہیں, میں تو حیران ہوتا ہوں. جی بالکل. تو میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں جو ہمارے یہاں ابھی ہمارا ایک جگہ پہ میں ایک انٹرویو لے رہا تھا, اس میں ایک وہ بورڈ میں بھی تھا کسی این جی او کا, تو وہ ایک بچی آئی, اس نے ماسٹرز کیا ہوا تھا اس کے اندر, یہ اس پولیٹیکل سائنس کے اندر. تو میں نے کہا کہ بیٹی آپ مجھے, اس کو ظاہر ہے ہم جو پوچھ رہے تھے وہ تو جواب نہیں آ رہے تھے, آنے سے مراد یہ کہ جو کچھ ہمیں چاہیے تھا وہ اس میں نہیں نظر آ رہا تھا. تو میں نے کہا کہ بیٹی آپ نے کیا پڑھائی, کیونکہ میں نے پولیٹیکل سائنس میں ماسٹرز کیا. میں نے کہا اچھا آپ مجھے کانسٹیٹیوشن کی ڈیفینیشن بتا سکتی ہیں, آئین کیا ہوتا ہے؟ تو وہ یوں کر کے میری طرف دیکھنے لگی اور پھر یوں آنکھیں بند کر کے یاد کر لیں, پھر کہتی ہے سر اصل میں 4-5 سال پہلے کیا تھا میں نے ماسٹرز, تو وہ میں اب بھول گئی ہوں, یاد تھا یہ مجھے. یعنی آپ کے ماسٹرز کا لیول یہ ہے کہ آئین کی ڈیفینیشن بھی آپ کو رٹانی پڑتی ہے. جی بالکل. آئین کیا ہے, آئین کی ڈیفینیشن بھی آپ کو یاد کرنی پڑے گی. بھئی یہ ایک شہری اور اسٹیٹ کے درمیان سوشل کانٹریکٹ ہے. بالکل. اچھا کہ اسٹیٹ کے کیا رائٹس ہیں, کیا فرائض ہیں, ایک انسان کے, ایک شہری کے کیا رائٹس ہیں, کیا فرائض ہیں, کیسے وہ ادا ہوں گے. اچھا تو میری گزارش اس میں سارے لوگوں سے یہ ہے کہ خدا را یہ جو ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم خود کیونکہ ترقی کرتے جا رہے ہیں بحیثیت افراد, ٹھیک, تو کوئی فرق نہیں پڑتا ادارے بے شک ترقی نہ کریں. تو اس سے میرا خیال یہ ہے کہ ہم یہ نہیں سوچ رہے کہ ہم تو بچے ہیں گے لیکن ہمارے بچے بھی کیا سیکٹری بنیں گے, ہمارے بچے بھی کیا بڑے بڑے افسر بنیں گے. اور میں دوسری طرف یہ سوچتا ہوں کہ جو بیسیکلی علم, دیکھیے یہ سب کریٹیوٹی کے ساتھ ہے. کریٹیوٹی ہماری یہ ہے کہ دعا مانگتے ہوئے بھی یوں ہم دعا مانگتے ہیں اور پھر یوں کرتے ہیں, کبھی ہم نے یہ بھی نہیں سوچا کہ اس سے کیا ہوتا ہوگا. مطلب اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو خدا دعا قبول نہیں کرے گا. یہ بنیادی طور پر قرآن کیا کہتا ہے, قرآن کہتا ہے کہ بھئی یہ تمہاری مثال ایسے ہے کہ جیسے بھیڑ بکریوں کا ریوڑ اور اس کے پیچھے چروائے. ذرا غور کریں, تو چرواہوں نے اپنے آباء و اجداد سے کچھ آوازیں الفاظ کے بغیر اور کچھ الفاظ مطلب کے بغیر یاد کیے ہوئے ہیں. جیسے اس طرح نہیں کرتے رہتے, کچھ تو اپنے باپ دادا سے چروائے نے کچھ الفاظ مطلب کے بغیر, کچھ آوازیں الفاظ کے بغیر یاد کی ہوئی جن سے وہ بھیڑ بکریوں کو ہانکتا رہتا ہے. اور نہ اسے پتا وہ کیا کہہ رہا ہے, نہ بھیڑ بکریوں کو پتا ہم کدھر جا رہے ہیں, کبھی ادھر مڑ جاتی ہیں. سر صاحب مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آ کے تو ناظرین ہم یہ سوال پوچھیں گے اپنے ایک اکرم سہیل صاحب کو, اور ان کو پھر اس کے بعد چونکہ وہ دور سے ٹیلی فون لائن پہ موجود ہے تو ہم نہیں چاہیں گے کہ ان کو زیادہ انگیج رکھیں کہ کیا پروفیسر بننے کے لیے ہمارے ہاں جو شرائط ہوتی ہے. ہم نے سنا ہے کہ مغرب میں جو پروفیسر بنتا ہے اس کے منیمم 80 مضامین جو ہے وہ انٹرنیشنل میگزین میں
प्रिंट होंगे, पब्लिश होंगे, रिकग्नाइज होंगे, तो तब उसको प्रोफेसर लिखने और कहलाने का उसको राइट यानी उसको हक मिलता है। हम इसी पर गुफ्तगू करेंगे और दोनों साहिबान से पूछेंगे कि प्रोफेसर होते कौन है हमारे यहाँ, उनकी क्या डेफिनेशन है। स्टे विद अस प्लीज। वेलकम बैक नाजरीन। तो हम अपने असरार अयूब साहब से ये पूछेंगे नाजरीन कि हमारे यहाँ प्रोफेसर जो होता है वो अगर उसकी अपॉइंटमेंट कल होती है और वो 17वीं ग्रेड में भर्ती होता है तो दूसरे नहीं तो तीसरे या अगले साल वो प्रोफेसर लिखना शुरू हो जाते हैं। उसकी पूरी सोसाइटीज़ में वो प्रोफेसर कहलाना पसंद फरमाता है। मैं इनसे ये पूछूंगा कि प्रोफेसर बनने के लिए वो कौन से स्टेप्स है, कौन सी क्वालिफिकेशंस हैं, कितने मज़ामीन इंटरनेशनल मैगज़ीन में लिखने पड़ते हैं और उनको रिकग्नाइज कराना पड़ता है और तब वो शख्स जाके प्रोफेसर कहलाता है। क्या हमारी यूनिवर्सिटीज़ में इस किस्म के कोई प्रोफेसर या इस किस्म के कोई वाइस चांसलर मौजूद है? आज़ाद कश्मीर के हवाले से बिलखुसूस मैं सरदार साहब से पूछूंगा। जी सर। अच्छा, मैं एक आपको गुजारिश करूँ कि एक तो मेरा ख्याल ये है कि हमें ना अपना कंपैरिजन किसी महज़ब माशरे के साथ नहीं करना चाहिए जी। हमें ये तस्लीम करना चाहिए कि हम एक इंतहाई गैर महज़ब और अनपढ़ सोसाइटी हैं। जब तक हम ये नहीं तस्लीम करेंगे उस वक्त तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। अच्छा, मैं एक दिन कहीं गया तो उधर मुझे किसी ने सवाल किया कि जी वो एक क्लास थी, ये सीनियर इंजीनियर्स की क्लास थी सरकारी, जो उन्होंने कहा जी कि आपके ख्याल में वज़ीर आज़म जो होता है वो एक नंबर तरीके से पाकिस्तान में लगता है। तो मैंने उन्हें कहा कि यार आपकी कितनी सर्विस होगी? उन्होंने कहा जी मेरी को पता नहीं 28 चीफ़ इंजीनियर बनने वाले थे जी 28, वही इसीलिए वो कोर्स करते हैं जी 28 साल पता नहीं कितनी सर्विस होगी। मैंने कहा आप इधर दिल पे रखें हाथ और बताएं कि इन 28 साल में एक चपड़ासी भी एक नंबर तरीके से भर्ती होते हुए देखा आपने किसी सरकारी महकमे में? उन्होंने कहा जी नहीं देखा। वो हंसने लगे। मैंने कहा तो जिस मुल्क में चपड़ासी एक सरकारी एक नंबर तरीके से नहीं लग सकता, वहाँ एक नंबर तरीके से वज़ीर आज़म कैसे लग सकता है जिसके पास इतना ज़्यादा इख्तियार होता है? तो गुजारिश मेरी ये है कि हमें पहले तो ख़ुद सोचना चाहिए कि हम अब हमारे यहाँ देखिए ना जी कि प्रोफेसर क्या है, यानी सबसे पहले तो इल्म देखें ना। मैं तो चाहता हूँ कुरान के से मैं आपके साथ बातें करूँ, क्योंकि बेशक कुरान को जितना मिस इंटरप्रेट इस सोसाइटी के अंदर किया जा रहा है विलफुली बिल्कुल सही। और ये बेसिकली कि क्योंकि मुसलमान दूर अकरम सुहेल साहब कह रहे थे कि बड़ी उन्होंने अच्छी बात की कि जी मुसलमान जो है वो क्योंकि रिसर्च से दूर हो गया इन चीज़ों से तो इसलिए वो पीछे रह गया इल्म में। असल में मुसलमान कुरान से दूर हो गया जी, बिल्कुल, जिसकी वजह से वो पीछे 762 आयात कुरान के अंदर हैं अक्ल व फ़िक्र के लिए, बिल्कुल तदब्बर के लिए बिल्कुल। तो जब हम कहते हैं वाक़ीमुस्सलाता तो इससे हम कहते हैं जी सलात फ़र्ज़ हो गई, नमाज फ़र्ज़ हो गई। ठीक, गो के अरबी ज़ुबान में सलात का मतलब थोड़ा काफ़ी बड़ा होता है और ये इस्तिलाह है जी। तो जी वो तो जब कुरान कहता है कि सुम्मा ततफक्करू तो अक्ल का इस्तेमाल क्यों फ़र्ज़ नहीं हुआ? बिल्कुल, ये भी तो उसी तरह से फ़र्ज़ हो गया ना। बिल्कुल। अच्छा, अब इल्म जो है ना उसके बारे में कुरान ये कहता है कि इल्म जो है वो होता है जो आपके हवास से आपको मिलता है। बेशक, जो हमारे हवास खमसा हैं, हमारा टेस्ट है, हमारे देखने की ताकत है, हमारी सुनने की ठीक। तो हवास, अब हमारे जो सोसाइटी है इसमें हवास वाले इल्म को कोई लिफ्ट ही नहीं कराता जी। बिल्कुल, ये कहते हैं कि इल्म वो होता है जो खुद ब खुद बुजुर्गों के जहन में आ जाता है या रटा लगा के उसको। तो एक बात तो दूसरी चीज़, हमारे यहाँ साइंस और अक्ल और तहकीक को खुदा की ज़िद के तौर पर पेश किया जाता है। बेशक, मसलन मैं खुद बज़ाते खुद एक मस्जिद में जुमे की नमाज़ पढ़ रहा था, वहाँ पर जो मौलाना साहब थे जो खुतबा दे रहे थे वो ये कह रहे थे, यहीं इस्लामाबाद में, वो कह रहे थे जी कि फ़लाँ बंदे ने कहा कि अक्ल की बात मानो। हमने कहा जी कि हम तो बस खुदा और रसूल की बात ही मानेंगे, अक्ल की नहीं मान सकते। यानी गोया खुदा और रसूल माअज़ल्लाह अक्ल की बात नहीं करते। ये आप क्या बात कह रहे हैं? अच्छा, कुरान क्या, देखिए जितने भी आपके साइंस हैं ना, जितनी भी, किसी भी साइंसदान ने ये इजाद नहीं की
کوئی فلسفہ، کوئی تھیوری، کوئی میتھمیٹیکل ایکویشن کسی سائنسدان نے ایجاد نہیں کی۔ آپ کے خیال میں E=mc²، یہ جو تھیوری آف ریلیٹیوٹی ہے یہ آئنسٹائن نے ایجاد کیا ہوا یہ فارمولہ؟ یا آپ کے خیال میں جو نیوٹن ہے اس نے F=force=mass×acceleration یہ اس نے ایجاد کیا ہوا ہے؟ بالکل ایسے یہ سارے فارمولے خدا کے بنائے ہوئے ہیں، سائنسدانوں نے تو صرف انہیں دریافت کیا ہے، انٹرپریٹ کیا ہے۔ بالکل تو سائنس بنیادی طور پر خدا کا بنائی ہوئی ایک چیز ہے، اور یہ ساری کائنات جو ہے انہی سائنسی فارمولوں کے تحت چلتی ہے۔ بے شک۔ اب Force=mass×acceleration ہے، مثلا پانی ہے، ہائیڈروجن H2O، اس میں 2 ہائیڈروجن کے مالیکیول ہیں، ایک آکسیجن کا مالیکیول ہے، تو ہائیڈروجن کے 2 اور آکسیجن کا 1 مالیکیول چاہے کافر بھی ملائے گا تو اس کو پانی مل جائے گا، اور مسلمان بھی نہیں ملائے گا تو اس کو پانی نہیں ملے گا۔ یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ بے شک۔ تو جو قرآن ہے وہ کہتا ہے کہ علم وہ ہے جو آپ کے حواس سے آتا ہے، اور خدا کہتا ہے کہ جو یہ آپ کا عالم جو لفظ ہے یہ قرآن میں صرف 2 جگہ پر آیا، ایک سورہ شعراء میں، ایک سورہ فاطر میں، کہ عالم کون ہے۔ تو سورہ شعراء میں تو کیونکہ وہ نیگیٹو سینس میں، کیونکہ ان کے بنی اسرائیل کے علماء تھے تو اس پہ ہم بات نہیں۔ سورہ فاطر، اچھا کوئی کون؟ یہ وہ لوگ ہیں جو اس پہ غور کرتے ہیں کہ کیسے جو ہے وہ ایک ہی پانی طرح طرح کے پودوں کو سیراب کرتا ہے، کسی پہ کوئی فروٹ لگتا ہے، کسی پہ کوئی پھل، یعنی جو باٹنی پڑھتے ہیں۔ اچھا جو دیکھتے ہیں کہ آسمانوں کے اوپر کیا ہو رہا ہے، یہ ستارے جو ہیں کیوں ایک مقرر کردہ راستے پہ چل، جو ایسٹرونومی پڑھتے ہیں، جو پہاڑوں کی قسموں پر غور کرتے ہیں کہ کیسے الگ الگ ان کے، یعنی جو جیولوجی پڑھتے ہیں یا اس کوئی مضمون پڑھتے ہیں، جو اپنے اوپر غور کرتے ہیں اپنی تخلیق پر، زوالوجی پڑھتے ہیں۔ تو آخر کیا وجہ ہے کہ اتنی کنٹریبیوشنز مسلمانوں کی ہیں آپ کی اس کے اندر سائنس کے اندر؟ آخر کیا وجہ ہے؟ ان کو نہیں پتہ تھا قرآن کیا ہے، انہوں نے کیوں اس کو نہیں کہا کہ یہ کوئی خراب چیز ہے، یہ کافروں کی کوئی چیز ہے؟ اچھا ہمارے یہاں تو ایسے ہوا جی، آج ہم وہ انہوں نے کہا نا مشتاق احمد یوسفی صاحب بڑے مزیدار وہ لکھتے ہیں جملے۔ اب ان کا ایک جملہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ مسلمانوں، ہم اکثر آپ دیکھتے ہیں نا کہ سائنس پر مسلمانوں کے احسانات، یہ اکثر آپ نے دیکھا، سائنس پر مسلمانوں کے احسانات، واہ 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 واہ۔ اور جن لوگوں نے وہ احسان کیے، اب مشتاق یوسفی صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے جتنا وقت اور توانائی اپنے بچوں کو سائنس پر مسلمانوں کے احسان پڑھانے میں گزار دیا، اتنا اگر سائنس پڑھانے میں گزار دیتے تو یہ سائنس اور مسلمان دونوں پر احسان ہوتا۔ ناظرین چھوٹا سا بریک، اور بریک سے بعد واپس آ کر ہم اسی سائنس، انوینشن، ریسرچ، اس حوالے سے یہ گفتگو ہم جاری رکھیں گے۔ اسٹے ود اس پلیز۔ ویلکم بیک ناظرین۔ تو جی اچھا صدر صاحب، میں مجھے چونکہ ہمارے پاس ٹائم بڑا قلیل، اور نو ڈاؤٹ کہ ہمیں اس گفتگو کے لیے کہیں گھنٹے چاہیے، اور کس طور میں سمجھتا ہوں کہ یہ گفتگو جاری ہو ساری رہ سکتی ہے اور ناظرین تک، چونکہ ہم کبھی بھی یہ کوشش نہیں کرتے، ہمارے یہ جو ٹی وی چینلز ہیں یا کچھ ہیں، کہ ہم ایجوکیشن پر، ریسرچ پر، ڈیولپمنٹ پر، اور اپنا جو معاشرہ ہے اس کی ریفارمیشن پر کوئی گفتگو کریں اور لوگوں کو سیدھے راستے پر لگانے کی کوشش کریں۔ ہمارے جو مفکر ہیں، آپ جیسے لوگ جو ہیں، اور وہ بھی ہماری سوسائٹی نے، ہمارے بدماش لوگوں نے یا سیاستدانوں نے کارنر پر ان کو دھکیل دیا ہے، ان کی گفتگو اب یا تو ان پر الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ جی ایسے خشک ذہن آدمی ہے، پاگل آدمی ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے۔ لیکن بہرحال ہماری یہ اجتماعی ناظرین ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس گڑھے سے نکال کر تھوڑا سا اوپر آئیں اور سوچیں، تحقیق کریں، تو دبر کریں۔ جناب ہمارے اس وقت جو سوسائٹی میں ایوریج 3 کروڑ بچہ سکولوں میں نہیں جا رہا۔ اگین ہمارے اب کشمیر کو دیکھ لیں، ہمارے اس خوبصورت علاقوں کو دیکھ لیں، اور وہاں بھی اگر آپ جاتے ہیں تو ہمیں ایک ہر گھر میں سے ایم ایس سی، بی ایس سی، پی ایچ ڈی تو مل جاتا ہے، لیکن
صاحب علم جو شخص ہے وہ نہیں ملتا اس حوالے سے؟ جی دیکھیں اس کی وجہ جو ہمارے بچے جو ہے نا اگر اسکولوں میں نہیں جا رہے اتنا زیادہ، ہمارے یہ خان صاحب وزیر اعظم صاحب بھی یہ فرماتے رہتے ہیں، اکثر میں سنتا رہتا ہوں. اب ایک طریقہ یہ ہے کہ ڈنڈا پکڑو اور زبردستی ان کو اسکولوں میں بھیج دو، جی 1. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ڈنڈا پکڑو اور اسکول والوں کے اوپر رکھو کہ زبردستی بچوں کو لاؤ. جی. اور تیسرا، یہ دونوں طریقے ٹھیک نہیں ہیں. ٹھیک نہیں. تیسرا طریقہ دیکھیں کہ بچے اسکولوں میں کیوں نہیں آ رہے. بالکل وہ وجہ دریافت تلاش کریں. لو جاپان میں چلتے ہیں. جاپان جو ہے نا وہ مجھے بڑا پاکستان کے ساتھ اس کی مماثلت لگتی ہے، کیونکہ سیکنڈ ورلڈ وار سے پہلے جاپانی بھی پاکستانیوں کی طرح ایسے وحشت ناک قسم کے لوگ ہوتے تھے، ایک دم جھگڑا، بم پھٹانا، یہ کرنا وہ کرنا. ہم سے 4 ہاتھ آگے تھے جاپانی. ان کی باقاعدہ طور پر جو فوج تھی اس کے اندر سوسائڈ بمبرز اور ان کی سہولتوں کے لیے باقاعدہ طور پر بجٹ رکھا جاتا تھا. انہوں نے موٹر بوٹس بنائی ہوئی تھیں، سوسائڈ موٹر بوٹس، راکٹس بنایا جس پہ 7 سوسائڈ بمبر بیٹھتا تھا اور وہ جا کے اس کے اوپر لگتا تھا، ہٹ کرتے تھے. غوطہ کور سوسائڈ بمبرز بنائے ہوئے تھے جو جا کے سب مرین یا جو بھی کوئی چیز ہوگی اس کے ساتھ لگے گا یا جہاز پہ نیچے جا. لیکن جب یہ سب کچھ، اور ان کا ہیرو کون ہوتا تھا؟ ایک جنگجو. اب میری گھر میں بیٹیاں ہیں 3، تو وہ ان کو بھی ظاہر ہے بندوق ہی اٹھا کے یوں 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 کریں گی نا، کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ اس جگہ ہر جگہ VIP بھی ایک جو ہے وہ کیا کہتے ہیں جنگجو ہے، تنخواہ بھی سب سے زیادہ جنگجو کو ملتی ہے، سب سے زیادہ عزت بھی اسی کی ہے. اسی طرح سے جو اس کے بعد جس کی عزت ہے وہ سرکاری افسر ہیں جن کو میں کہتا رہتا ہوں آئی بیک ٹو اسٹیٹ موسٹ ریسپیکٹفلی. اچھا اب ان لوگوں کو آپ نے سوسائٹی میں عزت دی ہوئی ہے، اس لیے بچے چاہتے ہیں کہ ہم یہی کچھ بنیں. آپ نے کسی اسکالر کو، کسی ریسرچر کو، کس کو عزت دی ہے؟ ایک ہمارے وہاں لوگ، ایک صاحب آئے تھے، میں تو بڑا ان سوشل آدمی ہوں، بہت لوگوں سے ملتا نہیں ہوں، تو اس لیے نہیں کہ میں کو کچھ سمجھتا ہوں، اپنے واگوں میں مصروفیت ہوتی ہے. تو ایک صاحب آئے میرے پاس راولا کوٹ، انہوں نے کہا جی میں نے کتاب لکھی شجرہ، تو یہ میں آپ کو دینا چاہتا تھا. میں نے وہیں اس کو دیکھنا شروع کر دیا کہ کیا ہے اس میں. اچھا اس میں جناب پٹواری اور تحصیلدار تک کے لوگوں کے نام انہوں نے لکھے ہوئے جو اس جگہ عظیم لوگ پیدا ہوئے. تو میں نے ان کو کہا کہ جی آپ کے یہاں کوئی PhD نہیں کسی نے کی ہوئی تھی، کسی نے کوئی کتاب نہیں لکھی ہوئی تھی، کیا تھا؟ تو جاپانیوں نے کیا کیا کہ جب ان پہ ایٹم بام گر گیا، جاپانیوں نے جب ان پہ اٹامک بام گرا تو انہوں نے کیا کیا؟ اس سے انہوں نے سیکھا کہ یہ جس راستے پہ ہم چل رہے تھے، یہ جنگ و جدل کا راستہ، یہ اچھا نہیں تھا. اس کے بعد انہوں نے ان کو بیٹھے اور انہوں نے کہا کہ آج کے بعد ہم علم کے راستے پر چلیں گے. آپ کہہ رہے تھے جو بات علم کے راستے، اس کے لیے کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا سب سے پہلے ہم ایک جو سائنس دان ہے جس کے پاس علم ہے یا کوئی اور اسکالر ہے یا پروفیسر ہے اس کو سوسائٹی میں رول ماڈل بنائیں گے. بچے خود بخود وہ بننا شروع کر دیں گے. اس کے بعد کیا کیا؟ پولیو کے قطرے پلانے ہیں. ہمارے یہاں فلمی اداکارائیں پلا رہی ہوتی ہیں، ٹھیک، وہاں پہ پولیو کے قطرے سائنسدان پلا رہا ہے. کوئی فنکشن ہے، مہمان خصوصی سائنسدان ہے، ٹھیک ہے، سب سے زیادہ تنخواہ اس کو مل رہی ہے، ہر جگہ عزت اس کو مل. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا، اب مجھے نہیں پتا، آپ مجھ سے شاید چھوٹے ہوں یا، لیکن ہمارے بچپن میں جب اسکول میں پڑھتے تھے تو مجھے یاد ہے کہ یہ ڈیجیٹل گھڑیاں جاپان سے ایڈ میں آتی تھی، یہ ہمارے پٹھان بیچتے رہتے تھے یہاں صدر میں پنڈی ٹی. وہ گھڑیاں ان کے پرائمری جماعت کے بچے بناتے تھے. جی بالکل. یعنی انہوں نے جب دیکھا کہ یہ رول ماڈل ہمارا یہ سائنسدان ہے، انہوں نے وہ بننے کی کوشش شروع کر دی. بھائی آپ کے یہاں مثلا آپ کے یہاں پر تو آپ نے یہ جو پڑھنے لکھنے والے یا اس طرح کے لوگ تھے ان کو تو آپ نے ذلیل و خوار کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اچھا میں آپ کو پتہ ہے میں پہلے ایئر فورس میں تھا GDP میں. اس زمانے میں ہمارے یہ ہوتا تھا کہ جوائنٹ سروسز ٹریننگ ہوتی تھی، تو میں 2 سال ملٹری اکیڈمی کا بھی گریجویٹ ہوں، ٹھیک. اچھا اس کے بعد میں سول سروس میں بھی رہا، پھر انٹرنیشنل سیکٹر میں بھی کام کر رہا ہوں، اپنے پبلک سیکٹر میں بھی کام کیا، فیڈرل گورنمنٹ میں بھی کام کیا، جگہ جگہ کام. اچھا میں نے یہ دیکھا کہ یہاں پہ اس طرح کا ایک کلچر بن گیا ہوا ہے نا ہمارے یہاں، کہ اب آپ یہ دیکھیے کہ جو ایک کالونی تھی یہ برطانیہ کی،
تو اس کی جتنی یہ اکیڈمیز بنی تھیں تربیت کے لیے، ٹھیک ہے، انکلوڈنگ سول سروس اکیڈمی، یہ ساری کی ساری غلام لوگوں کے لیے بنی تھیں. جی بالکل، کہ ان کو اپنے مطابق ہم بنائیں. آزاد ہونے کے بعد ان کے قوانین، ان کے ٹریڈیشنز تبدیل ہونے چاہیے تھے، وہ ہم آج تک نہیں کر سکے. آپ ابھی تک آپ یہ دیکھیں کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ افسر جو ہوتا ہے پچھلی سیٹ پہ کیوں بیٹھتا ہے. بھائی اس کے اوپر غور کرو نا، اس سے کیا ہوتا ہے. مثلا مجھے تو اگلی سیٹ پہ بیٹھنا اچھا لگتا ہے. ٹھیک، اچھا اس میں کیوں بھائی آپ سے گاڑی کا دروازہ نہیں کھلتا. اور خدا کے بندو، ایک آدمی میں نے خود اپنے دیکھا، میرے گھر کے قریب وہ ایک یونیفارمڈ آدمی، وہ DIG تھا جی، اور وہ آیا اور اس کی گاڑی رکی اور وہ بیٹھا رہا اندر. کیونکہ میں راستہ پوچھنے لگا اس کے ڈرائیور سے، اتنی دیر وہ بیٹھا رہا. اس کے بعد اچھا میں ہنس کے میں نے کہا اس کو دیکھو. اس کے بعد وہ گیا، وہ کیا کہتے ہیں ڈرائیور، اس نے دروازہ کھولا تو پھر وہ نکلے کیونکہ ان سے دروازہ نہیں کھل رہا تھا. سر ہمارا ٹائم ختم ہو گیا. ناظرین، ہمارا جو مختصر وقت ہوتا ہے یہ ٹائم ختم ہو گیا. ہم تو چاہتے ہیں اور خواہش بھی ہے کہ سردار صاحب سے گھنٹوں یہ آئیڈیاز پر گفتگو سنیں، لیکن بہرحال ہم یہ کوشش کریں گے، ان کو پھر کسی وقت زحمت دیں گے آپ تک ان کی آواز پہنچانے کے لیے اور یہ سوچ پہنچانے کے لیے، ان کی جو آئیڈیاز ہیں آپ تک پہنچانے کے لیے، آپ کو جگانے کے لیے کہ خدا را آپ 1570 سے عیسوی سے نکل کر اب آج کی صدی میں آ جائیں کہ دنیا کیا کر رہی ہے، کدھر جا رہی ہے، کس طرح ترقی کر رہے ہیں. آپ اپنے اور ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.